अस्सलाम वालेकुम। जहाज़ आ रहा था, मैंने कहा कि उसकी आवाज़ सुन लें। ये जहाज़ की आवाज़ भी मैं बाहर बड़ा मिस करती थी। तो क्या हाल चाल है आपका? खैर खैरियत है? अल्लाह ताला का शुक्र है। और अल्लाह ताला पैदा करने वाला आसमान और ज़मीन का, और जब भी वो कोई काम करना चाहता है तो कह देता है हो जा, तो वो हो जाता है। तो अल्लाह ताला से लौ लगाइए, दुआ कीजिए, कुरान पढ़िए, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ज़रूर सुनेगा, है ना। बाकी बाहर आई हूँ मैं, बड़ी अच्छी आवाज़ें आ रही हैं चिड़िया की। आज मैंने सुबह सुबह वॉक की। मैंने क्या की, वजी ने मुझे कहा कि चलो आज बड़ा अच्छा मौसम है। कुछ अरसे से सुबह की वॉक मैंने छोड़ दी हुई थी, और कुछ थोड़ी सी बीमार भी हो गई थी मैं यूके से आके, तो फिर हिम्मत नहीं होती थी, शाम को कर लेती थी। अभी मैंने शुरू किया आहिस्ता आहिस्ता से। तो उतना ही करना चाहिए जितनी हिम्मत हो, है ना। कई दफ़ा नहीं होती हिम्मत, कई दफ़ा बीमारी के बाद बंदा जो है वीक हो जाता है, वीक फील करता है। तो ऐसे में ज़रा खाने पीने पे अपनी तवज्जो देनी चाहिए और एहतियात करनी चाहिए, और बस उतना ही काम करें, हैं जितना कर सकते हैं उतनी गर्मी बर्दाश्त करें जितना बर्दाश्त कर सकते हैं। सुबह बड़ा अच्छा मौसम था, बड़ी अच्छी हवा चल रही थी। इस वक्त भी हल्की हल्की हवा चल रही है, लेकिन हब्स है, गर्मी है, हवा की ज़रूरत पड़ती है, बिल्कुल बिल्कुल। तो बस ये है कि ज़िंदगी में उतना करें। मेरा आपको एक मशवरा है, नसीहत कह लें, है ज़्यादा मुश्किलात में घिरने की, ज़्यादा मुश्किल काम करने की ज़रूरत नहीं होती। क्योंकि एक टाइम जब आता है और जब आप पीछे मुड़ के देखते हैं तो आप कहते हैं हमने खामखाई इतनी हिम्मत की, हमने खामखाई इतनी ज़्यादा अपनी एनर्जीज़ वेस्ट की। अपनी सेहत का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। हम माएँ अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखती, इवन बाप भी अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते हैं ना। दिन रात काम करते हैं, अपने घर को प्रोवाइड करते हैं चीज़ें, उनकी फ़िक्र करते हैं। माँ बाप यही करते हैं सारी उम्र, है ना। अपने ऊपर भी टाइम खर्च करना चाहिए, ये बड़ा ज़रूरी है। टिप है बहुत ज़बरदस्त और वॉक करें। मैं तो हमेशा कहती हूँ वॉक करें, नाश्ता ज़रूर करें। आज वॉक की बड़ा अच्छा लगा, लेकिन बहुत थोड़े लोग बाहर वॉक के लिए निकले होते हैं। क्यों नहीं निकलते आप लोग? निकला करें। सुबह नमाज के लिए तो उठते हैं ना माशाल्लाह, उसके बाद कुरान पढ़ते हैं, तो फिर उसके बाद निकल जाया करें। आजकल तो बहुत ही अच्छा मौसम हो गया है सुबह के टाइम, तो कोई ज़रूरत नहीं है कि एसी में अंदर घुसे रहें सचमुच मैं आपको ये बात बता रही हूँ। और बाकी की स्ट्रेस ना लें, बिल्कुल भी किसी चीज़ पे स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। ये नहीं हो सकता, सही कह रहे हैं, ये नहीं हो सकता, क्योंकि हमारे इर्द गिर्द इतने स्ट्रेस होते हैं कि जो हमें स्ट्रेस में मुब्तला कर देते हैं तो फिर ये हमारे ऊपर ही डिपेंड करता है कि हमने इस स्ट्रेस से अपने आप को कैसे निकालना है। एक तो हम परेशान बड़े होते हैं ना, हैं दो लोग क्या कहेंगे, हमें ये बड़ी ज़्यादा परेशानी होती है। अगर हम इस बात से निकल आए ना कि लोग क्या कहेंगे, तो फिर ज़िंदगी आसान तरीन हो जाएगी, हैं। कोई भी नहीं सोच रहा होता हमारे बारे में, हमें लगता है कि वो हमारे बारे में सोच रहा है, दूसरा बंदा, और सोच रहा है कि क्या कह रही है और ये क्या कर रही है और इसने कैसे कपड़े पहने हुए। पर ऐसा होता नहीं है, होता है ऐसा नहीं होता ना। अपने आप पे तवज्जो दें, अपनी ज़िंदगी है, नींद दुरुस्त रखें, और खाना ज़रूर अपने टाइम पे खाएं, और खाना खाएं ज़रूर। खाने को ना स्किप करें। ये मील्स को स्किप करना और हमने फ़िट हो जाना है और हमारा वज़न कम हो जाना है, इससे नहीं कम होता। मुनासिब खुराक, ऐसी खुराक जो आपको मोटा ना करे, जिसमें फ़ैट्स कम हो, है ना। मुतवाज़न ग़िज़ा जो कहते हैं, हम बचपन से ही सुन रहे हैं, उसका क्या मतलब है? उसका यही मतलब है कि ठीक है कार्ब्स भी खाएं, रोटी चावल चीनी लोग कहते हैं बिल्कुल छोड़ दें। चलें, नहीं छोड़ सकते तो कम कर लें, थोड़ी कर लें, हैं कर सकते हैं ना हम, कम कर लें। और बाकी खीरे शीरे खाएं, प्याज टमाटर, सलाद खूब खाएं। सलाद इज़ गुड। अगर पेट ख़राब होता है तो फिर थोड़ा कम कर दें, लेकिन ये तो अपने ऊपर ही डिपेंड करता है। आपने अपने आप को देखना है कि आपके लिए क्या चीज़ अच्छी है, कौन सी चीज़ आपको सूट करती है ना तो बस ये है कि नींद भी बहुत ज़रूरी है। उस दिन एक बहन मुझे कह रही थी कि मुझे रात को नींद नहीं आती, मैं बहुत सोचती हूँ, मेरी बहुत सारी सोचें हैं। जी हाँ, ये सोचें तो आती हैं। अच्छा पता है, सोचों को तो हम नहीं निकाल सकते, लेकिन अगर हम अपना ख़यालात, अपनी अटेंशन डाइवर्ट कर लेना तो काफ़ी बेहतरी आ जाती है इसके अंदर। और दूसरा, वॉक करने से बड़ी बेहतरी आती है। सचमुच मैंने तो ये देखा है, मैं जब भी स्ट्रेस में होती हूँ, मैं जब भी परेशानी में होती हूँ, हमेशा से मेरा ये हाल है, मैं वॉक पे निकल जाती हूँ, लंबी वॉक करती हूँ, और रास्ते में कुछ सोच भी लेती हूँ
کچھ خیالات ہیں اپنے لیے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، فیصلے بھی کچھ ہوتے ہیں، تو آپ واک پہ نکل جائیں، بڑے اچھے جو ہے نا آپ کو فیصلے بھی آئیں گے، آپ کو خیالات بھی آئیں گے، اللہ تعالیٰ دے گا یہ سارے فیصلے، انسان نے تھوڑی کچھ کرنا ہوتا ہے، لیکن واک از ویری گڈ سچ مچ، تو اس سے آپ کو نیند بھی اچھی آتی ہے، جب آپ کا جسم تھوڑا سا تھک جاتا ہے نا تو پھر آپ کی نیند بڑی اعلیٰ ہوتی ہے، ٹرائی کر کے دیکھیں، ایک دفعہ ذرا ٹرائی کر کے دیکھ لیں، اپنے آپ کو خوب تھکا لیں، رات کو جو ہے نا دودھ پی لیں، اس میں تھوڑا سا ہلدی ڈال لیں اور تھوڑی سی کہتے ہیں ادرک ڈال لیں تو بھی بہت اچھا ہے، یہ جوائنٹس کے لیے بھی بہت اچھا ہے، ٹانگوں میں درد ہوتی ہے، جسم میں جو درد ہوتی ہے، تو ٹرائی تو کر کے دیکھیں نا، بھی ٹرائی تو کرنا ہی ضروری ہے، اور باقی یہ ہے کہ جو ہم اتنے زیادہ یہ فون دیکھتے ہیں اور یہ جو ہم نے سوشل میڈیا پہ سارا کچھ دیکھنا ہوتا ہے، ہم بیٹھے ہی رہتے ہیں، تو یہ بھی ذرا کم کر دینا چاہیے۔ کل مجھے کسی کا پتہ چلا کہ اس کو مائگرین شروع ہو گیا بہت زیادہ، تو ڈاکٹر نے بھی اس کو یہی کہا ہے کہ جناب آپ تھوڑا سا اپنا یہ جو فون پہ آپ زیادہ مصروف رکھتے ہیں اپنے آپ کو، اس کو ذرا کم کر لیں۔ تو رات کو ہم سوتے وقت کیا کرتے ہیں، ہم فون سنتے ہیں، ہم فون کے ساتھ لگے رہتے ہیں آخری وقت تک، تو آخر میں بس کوئی اچھی چیز سن لیں، میں تو سورہ رحمان سن لیتی ہوں رات کو سونے سے پہلے، اور میں اس کو سنتے سنتے ہی سو جاتی ہوں، اور یقین کریں بڑی اچھی نیند آتی ہے، اللہ کی چیزیں سن کے، کوئی بھی کلام سن کے، کوئی بھی کسی کی اچھی بات سن کے، کسی کا اچھا لیکچر سن کے ہے۔ یہ طوفان بدتمیزی تو برپا ہوا ہے نا سوشل میڈیا پہ، تو اس سے ہم نے اپنے آپ کو بھی اور اپنے بچوں کو بھی بچانا ہے، ہر حال میں ہمیں بچانا ہے نا۔ میں تو کہتی ہوں یہ خبریں سننا چھوڑ دیں، میں نے تو خبریں سننا چھوڑ دی ہیں، میرا بیٹا کہتا تھا عبداللہ ماما آپ بالکل ٹھیک ہو جائے گی، آپ یہ خبریں سننا چھوڑ دیں، تو سچ مچ خبریں سننا چھوڑ دی ہیں، کوئی ارد گرد سے پتہ چل جاتا ہے، کوئی بتا دیتا ہے تو وہ الگ بات ہے، لیکن مجھے کچھ نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے، ایویں بندہ پریشان ہوتا ہے، ٹینشن میں آ جاتا ہے، تو اپنا آپ کو دیکھیں، اپنی زندگی کو دیکھیں، اپنا بلڈ پریشر ضرور بڑھانا ہے، اپنی شوگر ضرور بڑھانی ہے، ہونی تو ہے اگر ہمارے موجود ہے، ہماری وراثت میں ہمیں ملی ہوئی ہے تو یہ بیماریاں بھی آنی ہیں، لیکن بیماری کو ہم نے کس طرح کوپ کرنا ہے یہ تو ہمارے اوپر ہے نا، تو ہمیں چاہیے کہ ہم بس اپنے آپ کو ٹھنڈی ہوا کرتے رہیں، اپنے آپ کو ٹھنڈی ہوا کرنا بہت ضروری ہے مشکلات آتی ہیں بڑی زندگی میں، یہ جو میرے بال ہیں یہ دھوپ میں تو سفید نہیں ہوئے، ایسے ہی تو نہیں ہو گئے، انہوں نے بڑی مشکلات گزاری ہیں تو مشکلات سے بچنے کا کیا حل ہے کہ آپ اپنا خیال رکھیں اور سوچیں کہ کون سی چیز ہمیں پریشان کرتی ہے، اس سے اپنے آپ کو نکال لیں، اچھا کھائیں پئیں، متوازن غذا، صبح واک کریں، واک ضروری بہت زیادہ ضروری، ٹرائی تو کریں نا، میں تو کب سے کہتی ہوں ناشتہ ضرور کریں، دلیا کھائیں ناشتے میں، دلیا از ویری گڈ، اس کے اندر کیلا ڈال لیں، اس کے اندر سیب ڈال لیں، جو آپ کا دل کرتا ہے، اور پانی کا استعمال ضرور کریں، جو ہم لوگ بزرگ لوگ ہوتے ہیں نا ہم پانی پینا ہی بھول جاتے ہیں، یقین کریں، یہ ٹانگوں میں کریمپس پڑتی ہیں ہے نا کئی لوگوں کی، تو وہ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ اب پانی کی کمی ہے، ہم پانی ہی نہیں پیتے، ہمیں بھول جاتا ہے، بھول تو جاتے ہیں نا ہم اس عمر میں، مسئلے مسائل تو ہیں، یہ بھولنے کا بھی ایک مسئلہ ہے تو جو چیز بھولیں تو وہ لکھ لیں، سائڈ پہ پانی کی بوتل ایک ضرور رکھ لیں بڑی ساری، میں تو یہی کرتی ہوں، تو پھر یاد آتا رہتا ہے کہ یہ پانی پڑا ہے، اس کو ہم نے پینا ہے، پانی بھی کہتا رہتا ہے کہ پی لو میں موجود ہوں، کیوں میں صبح سے پڑا ہوا ہوں، تو پھر ہم پی لیتے ہیں تو مین بات یہ ہے کہ خاص طور پہ یہ جو 60 کے بعد یا آپ کہہ لیں 65 کے بعد، یا یہ جو عمر ہے جو بھی ہے ہماری عمر، اس میں یہ ہے کہ ہم نے اپنا خیال خود رکھنا ہے، کوئی تو آ کے رکھے گا نہیں، اب بچے بھی اڑ گئے چلے گئے ہیں تو ہم نے ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے، میاں بیوی نے، تو ذرا لڑائی جھگڑا کم کریں، ایک دوسرے کی طرف توجہ زیادہ دیں، ایک دوسرے کا خیال زیادہ رکھیں، ایک دوسرے کو جو ہے باہر لے جائیں چلو باہر چلتے ہیں، چلے جی، تو ہم تو یہی کرتے ہیں، اب ہم فارغ البال ہیں تو بس اب ہم یہی کر رہے ہیں، تو باقی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اہل زمین پر رحم کریں آپ تو اللہ تعالیٰ آپ پر بھی رحم کرے گا، یہ تو زندگانی ہے نا، اور زندگانی کی حقیقتیں ہیں، تو اپنا خیال رکھیں، واک کریں، ناشتہ کریں، پانی پئیں، ٹھیک ہے نا ساری امپورٹنٹ باتیں بتا دی ہیں آپ کو، اور کیا بتانا ہے، پھر حاضر ہوں گی کسی وقت، ابھی میں نے کہیں جانا ہے، یہ میل ملاقات بھی بڑی ضروری ہوتی ہے نا، تو بہن نے کہا کہ مامی جان کی طرف جانا ہے، حال چال پوچھنا ہے،
تو آج اتوار ہے، تو اتوار کے دن جو ہے تو آپ ایک دوسرے کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کے ساتھ کنیکشن جوڑیں، کمیونیکیشن جوڑیں. یہ کنیکشن اور کمیونیکیشن بہت ضروری ہے نا. اپنے جسم کے ساتھ بھی کنیکشن اور کمیونیکیشن، اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی. تو اب تو کوئی مشکل نہیں ہے کنیکشن اور کمیونیکیشن. فون ہے نا، پکڑیں اور کھڑکا دیں فون، کسی کو معلوم کر لیں حالات کسی کے. چلیں جی میں چلتی ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر گفتگو ہوگی، گفتگو کرتے رہیں گے. آپ لوگ بھی ساتھ شامل رہا کریں، شیئر بھی کیا کریں، ٹھیک ہے نا. یہ زندگی ہے، اور یہ زندگی دھوپ چھاؤں کا کھیل ہے، پریشان نہیں ہونا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.